प्यारे अजीज़ान ग्रामी, जब भी किसी इंसान के ऊपर जादू होता है तो उसके जिस्म में 8 निशानियां जाहिर होती हैं, यानी कि दिखती हैं। अगर किसी इंसान की जिंदगी में बड़ी कामयाबियों पर रोकें लगाई गई होंगी, या किसी इंसान की जिंदगी में बंदिशें लगा दी गई होंगी, या किसी इंसान पर जादू का असर होगा, तो उसके जिस्म के अंदर या उसकी अपनी रोजमर्रा की जिंदगी में इन 8 निशानियों में से एक निशानी जरूर जाहिर होती होगी। और अगर इन निशानियों में से एक भी निशानी आपके अंदर निकल आए तो आपको परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आज इस वीडियो में हम आपके सामने एक कुरानी लफ्ज ऐसा भी पेश करेंगे जिसको पढ़ने के बाद में इंशाअल्लाह तबारक व तआला उसी वक्त में जादू के असरात इंसान के ऊपर से गायब हो जाते हैं, जादू की जकड़न उसी वक्त में खत्म हो जाती है और इंसान दुनिया भर की तमाम बंदिशों, तमाम रुकावटों से भी निजात पाता है। तो आप सभी लोगों से गुजारिश है, वीडियो पर एक लाइक जरूर कर दें और सवाब की नीयत से वीडियो को आगे शेयर भी जरूर करें। प्यारे अजीज़ान ग्रामीन, जादू को इस्लाम ने हकीकी माना है और साथ के साथ इसको शिर्क और नाजायज करार दिया है। अक्सर हम लोगों की जिंदगी में जब परेशानियां आती हैं तो हम उन परेशानियों का सबब ढूंढने लगते हैं। हम लोग हाफिज साहब के पास जाते हैं, आलिमों के पास जाते हैं, बहुत से तांत्रिक बाबाओं के पास में चले जाते हैं कि हमें कोई हमारा चेहरा देखकर ये बता दे, हमारी आंखें देखकर ये बता दे कि हमारे ऊपर क्या परेशानी है, हमारे ऊपर जादू वगैरह या बंदिशों का असर तो नहीं है। और अक्सर ऐसा भी देखा जाता है कि इंसान का अच्छा खासा चलता हुआ कारोबार बंद हो जाता है, लेकिन हम लोग ये नहीं देखते हैं कि हमारे कारोबार बंद होने की आखिर वजह क्या है। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, दुनिया भर में जलने वालों की कोई कमी नहीं होती है और दुनिया में कोई भी ऐसा शख्स एक भी मौजूद नहीं है जिसका कोई दुश्मन ना हो। और आजकल के दुश्मन इतने ज्यादा भयानक, इतने ज्यादा खतरनाक हो गए हैं कि वो आपकी जान लेने तक पर आमादा हो जाते हैं। तो उनके लिए जादू कराना या जादू करना कोई बड़ी बात नहीं है, आपके ऊपर बंदिश लगाना कोई बड़ी बात नहीं है। और ये भी मैं आपको बता दूं कि 200-500 रुपए या 1000 रुपए खर्च करके आपके ऊपर टोटकों का असर हो सकता है, आपके ऊपर जादू का असर बाआसानी कराया जा सकता है। जिस तरह इस्लाम ने जादू को हकीकत माना है, उसी तरह प्यारे अजीज़ान ग्रामीन शरीयत ने इस बात को भी जो है कबूल किया है कि जो इंसान भी जादू करता है वो मोमिन नहीं है, वो मुसलमान नहीं है। आइए अब हम आप लोगों को उन निशानियों के बारे में बताते हैं जिनमें से एक भी निशानी अगर किसी इंसान के अंदर मौजूद होती है तो 100% कहा जा सकता है कि उस इंसान के ऊपर जरूर किसी ना किसी बला का असर है, किसी ना किसी जादू का असर है, किसी ना किसी टोटके का असर है या किसी ना किसी बंदिश का असर है। पहली निशानी आप लोग सुनिए, अगर आप लोग रात को सोते हैं और आपको रात में ख्वाब आया, ख्वाब में आपको गंदी गंदी चीजें दिखाई देती हैं, गंदी गंदी चीजें जैसे कि टॉयलेट, पेशाब, नाला या कोई ऐसी चीज जिसको देखकर आपको उल्टी सी हो जाए, आपका दिल घबराने लग जाए, इस तरह से अगर आपके ख्वाब में बार बार होता है, यानी कि हफ्ते में 7 दिन में ये ख्वाब आपको 2 से 3 बार आता ही है, महीने में अगर एक आध बार ये ख्वाब आया है तो इत्तेफाक हो सकता है, लेकिन पूरे एक महीने के अंदर 3 से 4 बार भी ये ख्वाब आया है तो ये इत्तेफाक नहीं है। ये 100% कहा जा सकता है कि उस इंसान के ऊपर जादू की अलामत है, जादू के असरात है। अब आप लोग दूसरी निशानी के बारे में सुनिए, ख्वाब में जानवरों को रोजाना देखना, जानवर आपको काट रहा है, जानवर आपके पीछे भाग रहा है, या ख्वाब में आप लोग किसी भी किस्म का कोई भी जानवर देखते हैं जो आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करता है, तो ये भी जादू की एक बड़ी निशानी है। और अगर कोई इंसान अपने ख्वाब के अंदर एक ही जानवर को रोजाना देखता है तो उसके ऊपर 1000% जादू का असर है। तीसरी निशानी के बारे में सुनिए, हम लोग ख्वाब देख रहे हैं लेकिन जब हम सुबह को सोकर उठे तो हमें ख्वाब याद नहीं रहा कि हमने क्या देखा था, हम ख्वाब ही भूल गए, या फिर ख्वाब ही के अंदर हम जंगलों में घूम रहे हैं, वीरान जगहों पर घूम रहे हैं, पहाड़ों पर घूम रहे हैं, या ऐसी जगहों पर घूम रहे हैं जहां हम कभी गए ही नहीं, जहां से हमारा कोई ताल्लुक ही नहीं है, जिस जगह को हमने आज तक कभी देखा ही नहीं। या फिर ख्वाब ही के अंदर ऐसी चीजों को देखना जिनको देखकर हमें ऐसा लग रहा है कि हम भाग रहे हैं या हम दौड़ रहे हैं,
کوئی چیز ہمیں بھگا رہی ہے۔ تو اگر ایسی چیزیں، ایسے خواب آپ کو لگاتار آتے ہیں تو اس سے بھی پوری طریقے سے سمجھا جا سکتا ہے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ اگلی نشانی کے بارے میں سنیے، انسان کے ذہن پر یعنی کہ اس کے دماغ پر اثر ہونا، دماغ پریشان رہنا۔ یہ بات یاد رکھیے، جادو کا شکار والا انسان اکثر بے چینی، خوف یا وہموں کا شکار ہو جاتا ہے۔ ایسے حالات میں اس کو غیبی آوازیں سنائی دیتی ہیں، ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے کہ اس کو کوئی پکار رہا ہے، اس کو کوئی آواز دے رہا ہے، اور ایسا انسان خود کو تنہا اور اکیلا پن میں محسوس کرتا ہے۔ ایک حدیث پاک ہے صحیح مسلم شریف کی، آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ شیطان انسان کے دل اور دماغ میں وسوسے ڈالتا ہے جو جادو کے اثرات کو بڑھا سکتا ہے۔ اگلی نشانی کے بارے میں سنیے، جسمانی علامات جس کے اندر ظاہر ہوتی ہیں جادو کیے ہوئے انسان پر۔ پیارے عزیزان گرامی، بنا وجہ تھکان محسوس ہونا، جسم کے اندر درد محسوس ہونا یا بیماری جو دوائی سے ٹھیک نہ ہوتی ہو، اگر یہ سائن، یہ نشانیاں بھی اگر کسی انسان کے اندر ملتی ہیں تو 100% کہا جا سکتا ہے کہ اس کے اوپر بھی جادو کا اثر ہے۔ اس کے علاوہ چہرے کا رنگ پیلا یا سیاہ یعنی کہ کالا ہو جانا، علماء کے مطابق جادو کے اثرات میں اکثر جسمانی کمزوری بھی دیکھی جاتی ہے۔ اب تیسری نشانی سنیے جو انسان کی شخصیت میں تبدیلی یعنی کہ بدلاؤ لے آتی ہے، غصہ بڑھ جانا، رشتوں میں درار پڑ جانا یا اپنوں سے نفرت ہو جانا، یہ بھی جادو کی نشانیاں ہیں۔ اگلی نشانی کے بارے میں سنیے، دینی کمزوری انسان کے اندر جادو سے پیدا ہوتی ہے، نماز، تلاوت یا عبادت سے دل اٹھنا، قرآن پڑھنے کی بالکل بھی دل نہ کرنا، خواب میں سانپ، بچھو یا سیاہ رنگ کے جانور کو دیکھنا جو شیاطین کے اثرات کی نشانی ہو سکتی ہے، یہ ساری نشانیاں بھی جادو کیے ہوئے انسان کے اندر ہی دکھتی ہیں۔ تو میرے پیارے عزیزان گرامین، یہ ساری وہ نشانیاں آپ کو بتائی گئیں جو ایک جادو کیے ہوئے، بندش کیے ہوئے یا کسی بلا کے سائے میں گھرے ہوئے انسان کے اندر ضرور 100% دکھائی دیتی ہیں۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے کہ ان میں سے ایک دو نشانی آپ کے اندر ہے یا صرف ایک ہی نشانی اندر ہے تو آپ کے اوپر کیا جادو کا اثر ہے؟ تو ہاں پیارے عزیز دوستو، آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے، کیونکہ ان نشانیوں میں سے ایک بھی نشانی اگر کسی کے اندر پائی جاتی ہے تو اس کے اوپر جادو کا اثر ہے۔ اب آخری سوال یہ اٹھتا ہے کہ اگر آپ کے اندر ان میں سے ایک بھی نشانی نکل آئی ہے یا آپ نے کسی سے معلوم کر لیا ہے، فال وغیرہ کھلوا کے دیکھ لی ہے، آپ کے اوپر جادو کا اثر پہلے سے ہی ہے، اس ویڈیو کو دیکھنے سے پہلے ہی آپ کو معلوم ہے کہ آپ کے اوپر جادو کا اثر ہے، تو اب آپ کیا کریں؟ کون سا راستہ اپنائیں؟ کون سا راستہ صحیح ہے؟ کون سا راستہ بہتر ہے؟ کون سا راستہ شریعت آپ کو اجازت دیتی ہے؟ تو میرے پیارے عزیزان گرامین، جادو سے بچنے کے لیے ایک قرآنی لفظ کا بہت زیادہ ذکر ہوتا ہے جو کہ ہر وقت ٹرینڈنگ میں رہتا ہے۔ اکثر لوگوں کو اس ایک لفظ کے بارے میں زیادہ سے زیادہ معلوم ہے۔ کہا جاتا ہے اور اس کے متعلق بہت ساری روایتیں ہیں کہ اس ایک لفظ کو پڑھنے سے جادو کے اثرات جسم کے اندر سے، پیشاب کے راستے سے یا کسی نہ کسی راستے سے اپنے آپ اسی وقت میں فوری طور پر باہر نکل جاتے ہیں، اور وہ لفظ ہے قرآن پاک کا یہ جو آپ اپنی اسکرین پر دیکھ رہے ہیں، ان اللہ سیبطلہ، ان اللہ سیبطلہ، ان اللہ سیبطلہ۔ اس کو پڑھنے کا طریقہ بہتر جو ہے وہ آپ لوگ سنیے، جس سے جادو کے اثرات اسی وقت میں ختم ہوں گے۔ کرنا یہ ہے کہ ایک گلاس پانی لے کر آپ لوگ اپنے سامنے رکھ لیں، اور جس کے اوپر جادو کا اثر ہے وہ خود پڑھے تو زیادہ بہتر ہے، لیکن کوئی دوسرا بھی پڑھ سکتا ہے، اسی لیے آپ نے یہ پانی اپنے سامنے رکھا ہے۔ کرنا یہ ہے کہ آپ لوگ سب سے پہلے 3 مرتبہ شروع میں کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، اس کے بعد میں آپ لوگ سورہ فلق اس کو 3 بار پڑھیں، پھر آپ لوگ بیچ میں 41 بار اسی ایک لفظ یعنی کہ ان اللہ سیبطلہ کو 41 بار پڑھیں، پھر آپ لوگ 3 مرتبہ سورہ ناس کو پڑھیں، اور پھر آخر میں 3 مرتبہ آپ لوگ درود پاک پڑھ کر اس عمل کو مکمل کریں۔ جو پانی آپ نے سامنے رکھا ہے اس پر آپ لوگ 3 بار پھونک دیں، اور اگر آپ لوگ خود جادو کے شکار ہیں تو اپنے گلے میں بھی 3 بار پھونکیں، اور جس کے دوسرے کے لیے کر رہے ہیں تو اس کے گلے میں 3 بار پھونک دیں، اور جس بھی انسان کے اوپر جادو کا اثر ہے اس کو یہ پانی پلا دیں، خود بھی پی لیں اور گھر کے سبھی لوگوں کو بھی پلا دیں، کیونکہ جن کا آپ کو معلوم بھی نہیں ہے کہ ان کے اوپر جادو کا اثر شروع ہو رہا ہے یا شروع ہو چکا ہے یا آنے والے وقت میں ہوگا،
تو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ اس پانی پینے کی برکت سے، اس عمل کے دم کی برکت سے آنے والے وقت میں بھی حفاظت ہوگی، اور اس وقت میں اگر جادو کا اثر ہو تو وہ اسی وقت فوری طور پر باہر نکل جائے گا۔ تو امید کرتے ہیں ویڈیو آپ سبھی لوگوں کو سمجھ آیا ہو۔ ویڈیو پر ایک لائک ضرور کر دیں اور ثواب کی نیت سے ویڈیو کو آگے شیئر بھی ضرور کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔